सिद्दीकी का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने इस सारे प्रोग्राम को शुरू से ऑर्गेनाइज किया। और कब इसके प्रोग्राम शुरू किया जाए तो ये भी कहना चाहता हूँ कि बज़्म अदब आज से बहुत अरसे पहले चंद दोस्तों ने कायम की थी, जिसमें रवां दवा हमारे डॉक्टर साहब थे और हम लोग, जैसा कि आज हम लोग यहाँ जमा हो रहे हैं, हम लोग घरों पर या रेस्टोरेंट्स में जमा होते थे और गज़लें पढ़ी जाती थी, आर्टिकल्स पढ़े जाते थे और इस किस्म के सारे प्रोग्राम होते थे। ये बज़्म चलती रही और आज देखिए, आज ये ज़िंदा है और आप लोग यहाँ मौजूद हैं। यूँ तो कहने को बहुत है, खुसूसन इंशा जी के बारे में चंदन साहबा ने मुझे 3 मिनट दिए हैं कि मैं इस प्रोग्राम को शुरू करूं, जिसका शुक्रिया। आपको मालूम है कि मुझे कुछ कहने का वक्त कम ही मिलता है या मौका कम ही मिलता है। ज़्यादातर हम हजरात सुनने के आदी हैं, सुनाने के नहीं। चुनांचा मैं अपना बाकी वक्त मुझसे ज़्यादा कम गो को देकर प्रोग्राम का आगाज़ करता हूँ और आज सबको खुशामदीद कहता हूँ। आइए। मशहूर ज़माना गज़ल कल 14वीं की रात थी, शब भर रहा चर्चा है। या उर्दू की आखिरी किताब में शामिल तहरीरें हों या तर्जुमे और सफ़रनामे, इनकी मार्फत इब्न इंशा ने अपने चाहने वालों और कदरदानों के दिलो दिमाग पर एक गहरा नक्श बनाया। बच्चों के लिए शायरी, सफ़रनामे, कॉलम, तराजीम, तंज़ो-मिज़ाह, क्या नहीं था उनकी ज़िंदगी। शेख मोहम्मद खां यानी इब्न इंशा 15 जून 1927 को लुधियाना के करीब वाक़ गाँव ठल्लाबाद में पैदा हुए। इब्न इंशा ने इब्तदाई तालीम कस्बे के ही एक स्कूल से हासिल की। ज़रा होश संभाला तो करीबी गांव के एक मिडिल स्कूल में दाखिल करा दिया गया, जहां वर्नाकुलर का एग्ज़ाम देने के लिए खद्दर की धोती बांधे नंगे पांव दाखिल होने वाले इब्न इंशा हिंदी और गुरमुखी से खासा लगा। मुंशी खां मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम का हिस्सा थे, जहाँ बच्चों को तालीम के साथ साथ घर के छोटे मोटे कामों की भी जिम्मेदारी। अहले वफा हों, फ़र्ज़ करो दीवाने हों, फ़र्ज़ करो ये दोनों बातें झूठी हों, अफसाने हों। फ़र्ज़ करो ये रोग हो झूठा, झूठी प्रीत हमारी हो। फ़र्ज़ करो इस प्रीत के रोग में सांस भी हम पर भारी हो। एक बार फिर आप सबको बज़्म अदब की इस बज़्म में खुशामदीद। अब तालियां बजा सकते। अच्छा, बार बार तालियां बजाने को मैं इसलिए कहती हूँ कि हमें सांस लेने का मौका मिल जाता है और एक लम्हे को सोचने को मिल जाता है कि हमें अगला जुमला क्या बोलना है। इसलिए बगैर कहे आप लोग प्लीज़ तालियां बजाते रहा करें। तो एक तो सबसे पहले आप लोग यहाँ तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया आप सबका। जैसे मुसरत भाई ने बज़्म का तारुफ दिया कि 22-23 साल हो गए इस बज़्म को और अल्लाह का शुक्र है कि आज भी उसी तरह हम लोग अपने इस कारवां के साथ रवा दवा हैं, बल्कि बहुत से नए चेहरे हमें हर बज़्म की महफिल में नए लोग नज़र आते हैं। और वही बात कि मैं अकेला ही चला था जाने में मंजिल, मगर लोग आते गए और कारवां बनता गया। तो फिर एक बार फिर महफिल की तरफ से, बज़्म की तरफ से आप सबको खुशामदीद। 2-4 बातों का मैं तज़किरा पहले कर दूं कि यहाँ पे आज AV सिस्टम का थोड़ा सा हमें ये रहेगा कि इनाम भाई मोस्टली हमारे माइक्स का सारा सेटअप करते हैं और आज हम बज़्म का प्रोग्राम पहली दफ़ा यहाँ कर रहे हैं, तो अगर थोड़ा सा कुछ आगे पीछे हो जाए तो उसको नज़रअंदाज कर दीजिएगा, नहीं तो इनाम भाई की कंप्लेन हम ऊपर पहुँचा देंगे कि वो हमें बीच मंझधार में छोड़ के चले गए।
اچھا، تو ہم بغیر کسی تاخیر کے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ کہ آج ہمارے بیت بازی کا ایک جو ہمارا سیگمنٹ ہم نے بزم کی طرف سے شروع کیا ہے اور بڑا لوگوں نے اس کو سراہا، تو ہمیں ہر بزم کے پروگرام کے آخر میں ایک بیت بازی کا سیشن رکھنا پڑ جاتا ہے۔ تو آج کافی لوگ نظر آ رہے ہیں، آج روبینہ بھی بیٹھی ہیں، سب کچھ بز میں بیت بازی ہو جائے گی، اور خاص طور پہ شگفتہ جو ہماری لاسٹ پروگرام کی ونر ہے، کہاں گئی ہماری شگفتہ؟ یہ نہیں، آج یہ تھوڑا سا کچھ خوش بھی ہیں اور نہیں بھی، آج ان کی بہن یہاں نہیں ہے، فرزانہ۔ تو جب لاسٹ ٹائم ہم بزم کا ہم نے جب بیت بازی کا کیا تو ہم نے 2 ٹیمیں بنائی تھیں، تو ایک ٹیم میں انہوں نے ہم سے کہا کہ ہم دونوں بہنیں ساتھ پڑھیں گے، ہم نے کہا ہرگز نہیں، تو ایک ٹیم اے میں ہم نے ایک بہن کو رکھا اور ٹیم بی میں ہم نے دوسری بہن کو رکھا، لیکن یہ کہ اس ٹیم میں یہ ہار گئی تھی۔ آج خوش اس لیے ہے کہ آج ٹیمز نہیں ہیں، لیکن افسردہ اس لیے ہے کہ ان کی بہن آج پاکستان گئی ہوئی ہے۔ تو فرزانہ بیٹھی ہیں اور امرین کہاں گئی؟ ہماری امرین لودھی بھی آئی ہوئی ہیں آج تو، اور اسی طرح بہت سے لوگ نئے یہاں پہ بھی آئے ہیں، شاید فضل بھائی بھی واپس آئے ہیں تو کچھ دماغی کیفیت صحیح ہو تو کچھ اشعار وغیرہ بیت بازی کے حساب سے سنا دیں۔ تو چلیے اب محفل کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں، اور ماشاءاللہ سب سے اچھی بات یہ تھی کہ ہمارے پاس یہاں پہ ایک جو خوشی کی بات تھی کہ پڑھنے والے کافی لوگوں نے ہمیں کانٹیکٹ کیا کہ وہ کچھ نہ کچھ پروگرام میں شرکت کرنا چاہتے ہیں یا کچھ اپنا کچھ کلام پیش کرنا چاہتے ہیں یا کوئی بھی مقالہ۔ تو جیسا کہ ہمارا ہوتا ہے کہ ہم کسی نہ ایک شاعر کے اوپر بات کرتے ہیں، تو آج ہم نے ابن انشا صاحب کا انتخاب کیا ہے۔ ابن انشا ایک بہت بڑا نام، تو ہم بیچ بیچ میں ابن انشا کا ذکر کریں گے، کچھ مقالے ان کے حوالے سے پڑھے جائیں گے، کچھ ان کی شاعری بھی پڑھی جائے گی، اور بیچ میں اس کے ساتھ ہی ہمارے جو مختلف جو لوگ آج شرکت کر رہے ہیں وہ کچھ نہ کچھ اپنے حساب سے بھی کچھ مزاحیہ خاکے یا داستان گوئی بھی ہم لوگ آپ کی نظر کریں گے۔ تو مزید تاخیر کے بغیر میں سب سے پہلے ایک بار پھر ریمائنڈ کرا دوں، پلیز بیت بازی کے لیے نام لکھوا دیجیے، ایسا نہ ہو کہ میں پھر خود ہی کال کرنا شروع کر دوں بعد میں۔ تو سب سے پہلے ہمارے یہاں کی ایک بہت ہی پیاری شخصیت جنہیں کہہ لیجیے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب بھی کوئی ادب کا پروگرام ہوتا ہے تو فوراً آ کے ہمیں کہتی ہیں کہ میں اپنے والد کا کلام پیش کرنا چاہتی ہوں۔ تو سب سے بڑی بات کہ وہ اپنے والد کا نام، اپنے والد کا کلام انہوں نے یہاں پہ زندہ رکھا ہوا ہے، تو میں دعوت دوں گی آفرین کو کہ آفرین آ کر اپنے والد کا کلام یہاں پر پیش کریں۔ آج میں اپنے والد کے کچھ خطات اور ایک نظم پیش کرنا چاہوں گی آپ کی نظر۔ نظم کا عنوان ہے آئندہ برس۔ قوم کے قائد یہ فرماتے تھے کل تقریر میں، قوم کے قائد یہ فرماتے تھے کل تقریر میں، امن کا پودا نمو پائے گا آئندہ برس۔ وہ علاقہ باریت ہو یا عقائد کا جنون، ہر تعصب ختم ہو جائے گا آئندہ برس۔ ان کے فرمانے پر ہم بھی سر ہلاتے تھے، مگر دیکھنا ہے کس برس آئے گا یہ آئندہ برس۔ دیکھنا ہے کس برس آئے گا یہ آئندہ برس۔ اور اب ایک خطا پیش کروں گی آپ کی نظر۔ اس خطا کا عنوان ہے پیاسی جنتا۔ پیاسی جنتا کے لیے لاکھوں کنویں کھودیں گے ہم، پیاسی جنتا کے لیے لاکھوں کنویں کھودیں گے ہم، ایک نیتا کا یہ وعدہ بجے حیرانی نہ تھا، ہاں مگر جب اقتدار ان کو ملا تو یہ کھلا، ان کے کھودے ہر کنویں میں پیاس تھی پانی نہ تھا۔ ان کے کھودے ہر کنویں میں پیاس تھی پانی نہ تھا۔ اور ایک خطا ہے، جذبات دوستی کے نہیں ہیں تو کیا ہوا، جذبات دوستی کے نہیں ہیں تو کیا ہوا، آپس میں بات چیت کے راہیں کھلے رہیں، یہ سب سے اولین سیاسی اصول ہے، دل کے کباڑ بند ہو باہیں کھلی رہیں۔ اور ایک خطا ہے، لیڈروں سے آج تک پایا بھی کیا، ان کے منصوبوں سے سرمایہ بھی کیا، ان کے وعدوں پر بھروسہ کیا کرے، ریت کی دیواروں سے سایہ بھی کیا، ریت کی دیواروں سے سایہ بھی کیا۔ اور ایک خطا ہے، نہیں چنگیز سے کم باغبان ایذا رسائی میں،
نہیں چنگیز سے کم باغبا عیسیٰ رسائی میں نئے انداز سے ظالم ہمارا دل دکاتا ہے، جلا کر آشیاں کو بھی اگر تسکین نہیں ہوتی، اس کی آگ سے پھر اپنی بیڑی بھی جلاتا ہے، اس کی آگ سے پھر اپنی بیڑی بھی جلاتا ہے۔ یہ جو خطا ہے 1947 کا سلسلہ جو برقرار ہے اب تک، اس کے اوپر ہے، ذرا غور فرمائیے۔ بیڑیاں ٹوٹی زمانے ہو گئے رخ نہیں پلٹا مگر حالات کا، بیڑیاں ٹوٹی زمانے ہو گئے رخ نہیں پلٹا مگر حالات کا، ہم کو آزادی ملی تھی رات میں، سلسلہ باقی ہے اب تک رات کا۔ میرے مرحوم والد جو ہے غالب کے بہت بڑے فین تھے، جو ایک دن جب وہ دہلی گئے تھے اور غالب کے گھر میں انہوں نے لکڑیوں کا ٹال دیکھا، تب انہوں نے یہ خطا لکھی تھی اور عرض کیا ہے، فیصلہ آپ کر لیجئے کون کلچر کس قدر پامال ہے، فیصلہ آپ کر لیجئے کون کلچر کس قدر پامال ہے، شیکسپیئر کا مکان ہے میوزیم، حضرت غالب کے گھر پہ ٹال ہے، حضرت غالب کے گھر پہ ٹال ہے۔ اور یہ جو خطا ہے تھوڑا سا مزاحیہ ہے، جیسے آپ سب جانتے ہیں میرے والد طنز و مزاحیہ کے شاعر تھے، تو تھوڑا سا مزاحیہ ہے، اور ویسے بھی میرے شوہر جو ہے ہر وقت میرے ساتھ آتے ہیں یہاں پر اور میرا ساتھ دیتے ہیں، تو ان کی فیوریٹ خطا پیش کرنا چاہوں گی جو ان کو بہت پسند ہے۔ یار سے اپنے یہ پوچھا میں نے اظہار مزاح، یار سے اپنے یہ پوچھا میں نے اظہار مزاح، تیری گھر والی سنا ہے ماہر پکوان ہے، ہنس کے وہ بولا بھلا اتنا ہنر اس میں کہاں، جس کو کہتے ہیں کچن وہ بھی میرا میدان ہے۔ ایسے دوبارہ پڑھنا پڑے گا۔ یار سے اپنے یہ پوچھا میں نے اظہار مزاح، تیری گھر والی سنا ہے ماہر پکوان ہے، ہنس کے وہ بولا بھلا اتنا ہنر اس میں کہاں، جس کو کہتے ہیں کچن وہ بھی میرا میدان ہے۔ اور یہ آخری مزاحیہ خطا ہے۔ نوجوان نے شادی شدہ شوہر کے لیے اپنا نامت اپنی خاتون سے پیٹے جاؤ گے، عرض کیا ہے، ایک نوجوان اتنا کفایت چھاڑ تھا، ایک نوجوان اتنا کفایت چھاڑ تھا، دیکھو وہ کس سلیقے سے پیسہ بچا گیا، شادی کے بعد اپنی ہنی مون کے لیے شملہ کی وادیوں کو اکیلا ہی چلا گیا۔ السلام علیکم۔ کچھ لوگ باقی ہیں جو اردو بول سکتے ہیں، تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب کوئی اس طرح کوشش کرتا ہے، اور خاص طور پہ اپنے اگر والد کا کلام اس طرح زندہ رکھنا چاہیں تو بھرپور تالیاں ایک دفعہ اور آخری کے لیے۔ لیکن آج بہت خوشی ہوئی، بہت سے پرانے لوگ یہاں پہ، ہماری چمپا جی بیٹھی ہیں، ریچا آئی ہیں، تھینک یو سو مچ فار کمنگ ریچا، اور کافی پرانے لوگ یہاں پہ آئے ہیں، وندنا بھی آئی ہیں، بہت شکریہ وندنا آپ لوگوں کے آنے کا اور بزم کو سپورٹ کرنے کا۔ تو چلیے ہم اپنے اگلے مہمان کی طرف چلتے ہیں، آپ سب ان سے بخوبی واقف ہیں، اور جس طرح ہم نے سب کو 3 سے 4 منٹ کا ٹائم دیا ہے، اور اگر آپ نے میرے منٹس جمع کرنا شروع کیے تو اگلی دفعہ مجھے کوئی نظامت نہیں دے گا۔ کو آگے لے کے بڑھتے ہیں ہمارے آج کے اگلے مہمان، اور یہ آج پہلی دفعہ ہماری بز میں انہوں نے شرکت کی ہے۔ ہم بڑے خوش نصیب ہیں اٹلانٹا اس حوالے سے کہ یہاں روز بروز مزید ادبی لوگوں کا اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ ایک تو بہت شکریہ آپ کا بز میں پہلی دفعہ آنے کا، اور یہ پیشے کے اعتبار سے دندان ساز ہیں، یعنی کہ ڈینٹسٹ ہیں، تو یہ کہہ رہے تھے کہ ان کے پاس کچھ بڑے مزیدار سے چٹکلے ہیں
اور کچھ تھوڑی سی مزاحیہ گفتگو کریں گے. تو چلیے ہم اپنی بزم میں خوش آمدید کہتے ہیں ڈاکٹر کبیر احمد صاحب کو. وہ کہتے ہیں کہ جب میں جاپان گیا تو وہاں پہ جو بھی میں بازار سے چیز لے کے آتا تھا اس کی پیکنگ اتنی خوبصورت ہوتی تھی کہ میں سوچتا تھا کہ اس کو پھینکنے کی ضرورت کیا ہے, اتنی خوبصورت پیکنگ رکھ ہی لیتے ہیں. تو کہتے ہیں آہستہ آہستہ میرے پاس صابن کی اور چھوٹی چھوٹی ڈبیاں استعمال کی اتنی خوبصورت چیزیں اکٹھی ہو گئی کہ جب میں واپس آنے لگا تو میں نے کہا اتنی خوبصورت چیزوں کو میں پھینک جاؤں, پاکستان میں لے جاتے ہیں, وہاں پہ بچے بڑے خوش ہوں گے. تو کہتے ہیں اب میں نے چھوٹی سی ڈبی کے اندر چھوٹی ڈبی کو بڑی ڈبی میں ڈالا کرتے کرتے ایک اچھا خاصا بڑا ڈبہ بن گیا. تو وہ میں لے کے جب پاکستان آیا تو کسٹم آفیسر نے کہا اس کے اندر کیا ہے؟ تو میں نے کہا جی اس میں تو کچھ نہیں ہے. اس نے کہا نہیں نہیں اس میں کچھ ہے, اتنا بڑا ڈبہ اتنا وزنی آپ اٹھائے پھرتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ میں نے کہا بھائی پھر دیکھ لو. اس نے جب کھولا تو اس کے اندر سے ایک اور ڈبہ نکل آیا. جو ڈبے نکلتے ہیں تو اس کا تجسس بڑھتا جا رہا تھا. تو آخر بے چین ہو کے اس نے آخری ڈبی چھوٹی سی کھولی, اس کے اندر کچھ بھی نہیں تھا. تو اس نے کہا اس میں تو کچھ بھی نہیں ہے. تو کہتے ہیں جی میں نے پہلے کہا تھا اس میں کچھ نہیں ہے. تو دراصل میں پیشے کے حساب سے ڈینٹسٹ ہوں. میں نے اسلام آباد میں میرا کلینک تھا, بڑے سال پریکٹس کی ہے. بہت سارے بڑے مزیدار قسم کے مریض, چونکہ ڈینٹسٹ حضرات جو ہوتے ہیں نا ان کے مریض ویسے ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں, کوئی بیمار نہیں ہوتے. ایسے کوئی دانتوں کا مسئلہ تو چلو ایک الگ بات ہے. تو وہ اگر مریض خوش مزاج ہو تو گپیں شپیں بڑی اچھی لگتی ہیں. تو وہ ایک مریض میرے پاس آئے, وہ ایک پیر صاحب تھے. اب وہ جب داخل ہوئے تو انہوں نے پورا پیروں والا گیٹ اپ کیا ہوا تھا, لگ رہا تھا جس طرح کسی جگہ سے پورے تیار ہو کے آئے ہیں. تو انہوں نے آ کے کلینک میں سب سے پہلے اپنا ٹربن اتار کے ایک جگہ رکھا, اس کے بعد میں وہ ایک ٹوپی تھی وہ رکھی, پھر گلے والی تسبیحاں اتارنی شروع کی. اس کے بعد میں کرتے کرتے اپنا اتنا لمبا چوغا اتارا, پھر کوٹ اتارا. اب ہم لوگوں کو ذرا جلدی ہوتی ہے کہ جلدی جلدی اگر مریض کو بھی دیکھنا ہے, اور وہ کافی کوئی 5-7 منٹ لگا کے تو وہ فارغ ہو کے آگے تو ہماری ڈینٹل چیئر کے اوپر بیٹھے. تو میں نے انہیں بڑے ادب سے کہا جی فرمائیے. کہتے جی آپ فرمائیے. میں نے کہا جی آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ کہتے جی ڈاکٹر آپ ہیں, آپ کو بتانا چاہیے میرا مسئلہ کیا ہے. اب میری رگیں ذرافت ذرا پڑک اٹھی. میں نے انہیں کہا جی حضور یہ مسئلہ جانوروں کے ڈاکٹر کا ہوتا ہے, ان کا مریض بول نہیں سکتا. ہمارا تو آدھا فاصلہ آپ لوگ اپنی زبان سے ہی طے کروا دیتے ہیں. تو وہ میری بات انہیں کچھ زیادہ اچھی تو نہیں لگی. بہرحال پھر وہ سنجیدہ ہو گیا, انہوں نے اپنا باقی مسئلہ بیان کیا. ایک دفعہ گائنی کے ایک ڈاکٹر صاحب میرے پاس اپنے ٹریٹمنٹ کے لیے آ گئے. آپ کو پتہ ہے گائنی والوں کا تھوڑا سا اور طرح کا مائنڈ سیٹ اپ ہوتا ہے. تو وہ آگے تو بیٹھے ہیں اور میں نے ان سے ایسے باتیں کرتے کرتے ان کو وہ سن کرنے کا انجیکشن لگایا, ادھر ادھر کی باتیں پوچھتے پوچھتے وہ ان کا دانت ایسے ہی ہلتا سا تھا, میں نے نکال کے رکھ دیا. تو وہ کہتے ہیں واو واٹ اے پین لیس ڈلیوری. تو ہمارے ایک دوست ہیں ڈاکٹر صاحب, وہ فیصل آباد میں پریکٹس کرتے ہیں. تو جو فیصل آباد کے ڈاکٹر ہوتے ہیں وہ بھی ذرا مذاق کرنے کے عادی ہوتے ہیں, تھوڑا جگدے مارنے کا ان کو شوق ہوتا ہے. تو انہوں نے اپنے ایک مریض کو لاہور میں اپنے ایک دوست ڈاکٹر کے پاس ریفر کر دیا. یہ ذرا پرانے زمانے کی بات ہے, اس زمانے میں موبائل فون اتنے عام نہیں تھے. تو وہ مریض اگلے دن لاہور میں ان ڈاکٹر صاحب کے کلینک پہ بیٹھا تھا. وہ ڈاکٹر صاحب اندر بزی تھے, اپنے مریض کو کسی کو دیکھ رہے تھے اور یہ انتظار کر رہا تھا اور ٹیلی فون کی بیل بجے جا رہی تھی. تو آخر ان صاحب نے فون اٹھایا اور اس سے پہلے کہ یہ بولے, وہ جو ڈاکٹر صاحب تھے وہ فیصل آباد والے ڈاکٹر صاحب تھے, انہوں نے کہا اور ڈاکٹر صاحب ایک مرغا بھیجا سی پہنچا کہ نہیں؟ تو وہ کہتا حضور میں وہ مرغا ہی بول رہے ہیں, یہ قربان نہیں ہوا. وہ ایک میرا دوست ڈاکٹر
था, वो बेचारा बहुत ही सूखा था। तो वो कह रहा है कि मेरे क्लिनिक पे एक औरत आई और आके अपने बच्चे को कहती है, बेटा दूध पिया करो नहीं तो डॉक्टर साहब जैसे हो जाओगे। अच्छा, फैसलाबाद के ना एक शायर थे, उनका नाम था अबीर अबूजरी, पुराने लोग उनको जानते होंगे। वो बड़े, अगर आप पुराने मुशायरे देखें तो उनमें वो शायर साहब बैठे हैं, बड़े बड़ी बड़ी दाढ़ी, लंबे लंबे बाल, और पंजाबी के मज़ाहिया शायर थे, और उनकी आम गुफ्तगू भी बहुत मज़ाहिया होती थी। मुझे उनसे मिलने का भी इत्तेफाक हुआ। तो वो ख़ुद उन्होंने मुझे ये वाक़या सुनाया कि मैं एक डॉक्टर साहब के पास गया और मैंने कहा, डॉक्टर साहब ये मेरा जो घुटना है ना दायां, इसमें दर्द होती है। तो डॉक्टर साहब ने घुटने को ऐसे बेदिली से हिला के देखा और पूछा, आपकी कितनी उम्र है? कहते जी 70 साल तो हो गई है। तो उन्होंने कहा 70 साल की उम्र में तो घुटने में दर्द होता ही है। तो कहते फिर मैंने अपना दूसरा घुटना आगे किया, मैंने कहा अभी 17 नहीं है, देखो इन्हू क्यों नहीं दर्द। यहाँ पे ना अमेरिका में बड़े बड़े मज़े के लोगों से मुलाकातें हुई। तो एक सरदार जी से मुलाकात हो गई, तो उनकी बेगम गोरी थी, और वो गोरी इतनी अच्छी पंजाबी बोलती थी, उनसे बातें करके बड़ा मज़ा आता था। तो गोरी ने ज़ाहिर है सारी पंजाबी, उसके उस्ताद तो सरदार जी थे। तो एक दिन पता चला कि उनकी आपस में तलाक हो गई है। तो मैंने सरदार से कहा, सरदार जी एनी इंटैलीजेंट तुहाडी बीवी सी, एडी सोहनी पंजाबी बोलती सी, तुसी उन्होंने तलाक क्यों दे दी? तुहानू ते नाल रहना चाहिए सी। वो कहते यार की दसां, यही तो दुख सी। मैं क्या की दुख सी? कहते उन्हें मेरे को गाला सीख के हुण मेरे तो भी वड्डियां गालां कड्ढण लग गए सी। इधर हमारा एक दोस्त जिनको था कि भाई ज़बीहा जो है ना वो होना चाहिए, तो वो गया उधर, एक स्पेनिश लड़का था जो ज़िबा कर रहा था। तो उसने कहा कि भाई देखो ये जो मुर्गा है ना, इसको मेरे सामने ज़िबा करना है, जो मैं कहूँगा वो तुमने मेरे पीछे पीछे पढ़ना है और फिर ज़िबा करना है। तो उसने कहा ठीक है जी। अब उन्होंने तकबीर पढ़ी, और वो आप सोचे स्पेनिश किस तरह पढ़ रहा होगा, उसने पढ़ के तो उसको ज़िबा किया। अब वो इतनी लंबी तकबीर से और इतनी मुश्किलों से वो भी थक गया था। तो उसने दूसरा मुर्गा उठाया, उसके ऊपर छुरी फेरी और साथ कहता सेम टू यू, सेम टू यू। मुझे पता है वो भी नहीं इन्होंने काटने दिया। अच्छा, ऐसा हुआ है, मेरा ख्याल है ये सारे शोरा हज़रात के साथ या उर्दू अदब के जो लोग हैं उनके साथ होता है कि जब वो अमेरिका आते हैं और बोर्ड पढ़ते हैं तो वो उनका अपने ज़हन में ना उर्दू में तर्जुमा करने लग जाता है। तो मेरे साथ भी यही मसला था। मैं जब भी कोई बोर्ड पढ़ता था तो उसका अच्छी सी उर्दू में तर्जुमा करता था। तो कुछ अर्से बाद वो ऐसे तर्जुमे मेरे सामने आने लग गए कि मैं उनके ऊपर खुद हैरान होने लग गया कि ये तो सारे देसी नाम हैं, ऐसे ही इन्होंने हम इनको अमेरिकी कहते हैं। मसलन हमारे बच्चों की एक टीचर थी मिसेस ग्रीनवुड, तो अब उसका मैं तर्जुमा करूँ तो यकीन करें उसका तर्जुमा बनता है हरियाली बेगम। मैं जब इधर आया तो एक शहर में मैं रहता था, लिटिल रॉक उसका नाम था। तो लिटिल रॉक को अगर हम उर्दू में तर्जुमा करें तो हमारे उधर एक शहर है छोटा सा, उसका नाम है ठीकरी वाला। तो लिटिल रॉक और ठीकरी वाला बिल्कुल सेम ही है। तो एक और बड़ी मज़े की बात है, वो है बकहेड। बकहेड का मेरे ख्याल में उर्दू तर्जुमा खोता तो वहाँ बनता है। अच्छा चलो ठीक है। हैं लाखों रोग ज़माने के, क्यों इश्क है रुस्वा बेचारा, हैं और भी वजह वहशत की, इंसान को रखती दुख यारा। हाँ बेकल बेकल रहता है, हो प्रीत में जिसने जी हारा। यूँ सुबह से लेकर शाम तलक, यूँ कौन फिरेगा आवारा। ये बातें झूठी बातें हैं, ये लोगों ने फैलाई हैं। तुम इंशा जी का नाम न लो, क्या इंशा जी सौदाई हैं। ये थे इंशा इब्ने इंशा। तो चलिए हम महफिल को आगे बढ़ाते हैं, और अब मैं दावत दूंगी अमीन संडेलो साहब को कि वो आएँ और यहाँ पर अपना कलाम पेश करें।
جی کی ایک میری بڑی پسندیدہ غزل ہے، سماعت فرمائیے۔ دیکھ ہمارے دید کے کارن کیسا قابل دید ہوا، دیکھ ہمارے دید کے کارن کیسا قابل دید ہوا، ایک ستارہ بیٹھے بیٹھے تابش میں خورشید ہوا، آج تو جانی راستہ تکتے شام کا چاند پدید ہوا، تو نے تو انکار کیا تھا دل کب نا امید ہوا۔ حاصل غزل شعر ہے۔ آن کے اس بیمار کو دیکھو تجھ کو بھی توفیق ہوئی، آن کے اس بیمار کو دیکھو تجھ کو بھی توفیق ہوئی، لب پر اس کے نام تھا تیرا جب بھی درد شدید ہوا۔ تو نے تو ہم سے کلام بھی چھوڑا عرض وفا کے سنتے ہی، تو نے تو ہم سے کلام بھی چھوڑا عرض وفا کے سنتے ہی، پہلے کون قریب تھا ہم سے اب تو اور بعید ہوا۔ ایک شعر میں 2 حاصل غزل شعر ہو سکتے ہیں، تو یہ آخری مجھے بڑا پسند ہے۔ دنیا کے سب کارج چھوڑے نام پہ تیرے انشاءاللہ، دنیا کے سب کارج چھوڑے نام پہ تیرے انشاءاللہ، اور اسے کیا تھوڑے غم تھے تیرا عشق مزید ہوا۔ بغیر تاخیر کے میں اب دعوت دوں گی ڈاکٹر سیدہ عمرانہ نشتر صاحبہ کو کہ وہ آئیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ آنسو کی روشنائی سے لکھی ہوئی ایک دردی نظم پیش کر رہی ہوں۔ عنوان ہے غم دل مسلسل، غم جاں مسلسل۔ یہ میری یہ نظم غمگین دلوں کے لیے ایک مرہم، ایک تحفہ، ایک پیغام ہے۔ یہ نظم اس انمول ہستی کے نام ہے جس کے قدموں کے نیچے اللہ نے جنت رکھی ہے۔ میری امی کا انتقال 2003 میں جمعے کے روز عاشوری کے دن ہوا تھا، اسی مارچ کے مہینے میں۔ اس نظم کے چھوٹے سے احاطے میں نے اپنی امی کے غم کے ساتھ ساتھ غم حسین کا بھی اہتمام کیا ہے، اور اس سلسلے میں اپنے غم کو، اپنے اشکوں کی گاگر کو غم حسین کے سمندر میں ڈبا دیا ہے۔ یہی میری غم کی معراج ہے۔ نظم پیش کرتی ہوں صمیم قلب سے اس دعا کے ساتھ کہ جو مائیں اس دنیا سے گزر گئی ہیں اللہ تعالیٰ ان کے مراتب بلند فرمائے، اور جو زندہ ہیں وہ اپنے اہل و عیال کے ساتھ دراز عمر تک سلامت رہیں، آمین۔ نظم پیش کرتی ہوں، ملاحظہ فرمائیے۔ میری پیاری امی جان، میری مادر مہربان، کہاں سے لاؤں وہ زبان جو کر سکے تیری عظمت کو بیان، چکا سکتی نہیں تمام عمر میری زندگی تیرے انگنت احسان۔ میرا بچپن اور میری ضرورتیں، میرے ننھے وجود سے لپٹی تیری بے شمار خدمتیں، میری زندگی کو سنوارتی تیری نایاب نصیحتیں، میری کردار کو اجالتی تیری انمول ہدایتیں، میرا حوصلہ بڑھاتی تیری بے مثل شفقتیں، میرے ارد گرد گھومتی تیری دعاؤں کی شکل میں ہزار راحتیں، ہزار رحمتیں۔ جب سے چھوٹا ہے میرے ہاتھ سے تیری مانگتا کا آنچل، ہے غم دل مسلسل، ہے غم جاں مسلسل۔ وہ منظر میں آج تلک بھلا نہ پائی، ظالم دن گزرا، بیری رات کٹی، قاتل صبح آئی، دل ڈوبا، نبض تھمی، لب نے جنبش کی، کلمہ پڑھا، سانس رکی، گردن دھڑکی، بس ایک ہچکی آئی، میں ہاری قضا سے ماں تجھ کو بچا نہ پائی۔ بندہ کتنا بے بس ہے اپنے رب کے آگے، بات سمجھ میں آئی، روتے روتے باد زبانیں جا کر سب کو یہ خبر سنائی، غنچوں کو یقین آیا وہ دینے لگے دہائی، بجلی ہم سے تڑپی کڑکی چمکی، بادل چلا چلا کے روئے، ابر تر نے بھاری دل سے مجھ کو پرسا دیا، اشجار نے زیر لب اظہار افسوس کیا، بلبل کے چمن میں نالے گونجے، گلشن کی پتی پتی سسکی، پھولوں کی آنکھیں بھر گئیں، گلے آرس پہ شبنم بن کے آنسو چمکے، ہر شے نے دی تجھ کو رو رو کے ودائی، محبتوں چاہتوں کے درمیان تیری تجہیز تکفین انجام پائی، جگنوں نے چمک چمک کر لہر پہ دیا جلایا، شاخ گل نے جھک کر تربت پہ پھولوں کو چڑھایا، آنکھوں نے بھر بھر کے کٹورے اشکوں سے چھڑکاؤ کیا، عرصے تک قبر کی مٹی سوکھ نہ پائی، گہرے ہو گئی شام کے سائے، ہم بھاری دل سے گھر لوٹ کے آئے، کلو نفس ذائقۃ الموت، قرآن پاک نے مجھے یہ بات سمجھائی، ان اللہ مع الصابرین، دین حق نے صبر کی راہ دکھائی۔
माँ मैं तेरे हिज्र में, तेरे फिराक में कहाँ कहाँ से गुजरी, जुदाई की तपती ज़मीं से गुजरी, फुरकत के चलते आसमां से गुजरी। जब हद से गुजरा मेरा गम, आयत आयत में रखा ज़ख्म दिल के मरहम, पुराने हकीम ने की गम दिल की मसीहाई, ज़िक्र इलाही ने बख्शा दिल बिस्मिल को करार, हुब्बे नबी ने की दिल मुस्तक की रहनुमाई, सदक़े अहले बैत के मेरे गम ने मंजिल पाई। गुलिस्तान यकीन में रख के कदम, मैंने समझा मैंने जाना, आदमी मुसाफिर है दुनिया सराय खाना, लाजिम है यहाँ से एक रोज सबको जाना, जिंदगी सफर है आखिरत असल ठिकाना, रोज़े महशर मिलेगा जन्नत दोज़ख का परवाना। गम के लिए हुक्म शरीयत है, सिर्फ 3 रोज़ा सोम की इजाज़त है, इससे ज़्यादा मुमानियत है, मरहूमीन के लिए ईसाले सवाब की हिदायत है। हाँ, अगर किसी गम की इजाज़त है वो है गमे हुसैन, जो मुस्तफ़ा की सुन्नत है, अहादीस मुबारका में मिलती इसकी रिवायत है। गमे हुसैन में रोना बख्शिश की ज़मानत है, जन्नत की बशारत है। जो पसंद है खुदा और रसूल को वही रास्ता मैंने इख्तियार किया, माँ तेरी याद को तेरे गम को गमे हुसैन पे वार दिया, दे के थपकियाँ तेरे गम को दिल के पालने में सुला दिया, ताकि दिल में खून दिल से गमे हुसैन का चिराग जला दिया। गमे हुसैन हर गम का बतावा है, गमे हुसैन दीन हक की तरफ बुलावा है, गमे हुसैन हर गम से अफजल है, उस पारस जैसे गम के आगे मेरा तेरा सबका गम लोहा तांबा पीतल है। ये शाह हुसैन है, ये नबी के नूरैन है, दीन हक के ताजदार हैं, नौजवाना में जन्नत के सरदार हैं, न उनकी कोई मिसाल है न उनकी कोई नज़ीर है, आपकी शान में कुरान में आई आयत तकहीर है, ज़ेबतन किए हैं तस्लीम व रज़ा का एहराम यकीन, भर भर के पिला रहे हैं तौहीद के जामे यकीन। सलाम उनकी शुजाअत को, सलाम उनकी शहादत को, सलाम उनकी सदाकत को, सलाम उनकी सखावत को। गमे हुसैन है नूर यकीन का गहरा समंदर, मेरा गम आँख से टपका एक आंसू, बेबस बेचारा बेसब्रा बेचैन बेकल बेघर, न राह कोई इसकी न मंजिल की खबर, कितना दुश्वार है इस कतरे का सफर। मेरे गम ने गमे हुसैन का सबका पाया, मेरा आंसू उनके बहरे गम में समाया। यही है मेरे गम का हुस्न मुक़द्दर, यही है मेरे अश्क की महराज मुनव्वर। गमे हुसैन है हर ज़ख्म दिल का मरहम, गमे हुसैन है यही है मेरा पैगाम। तो चलिए हम महफिल को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं, और जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे हम इंशा जी के कुछ कलाम मज़ीद सुनेंगे, कुछ मकाले सुनेंगे उनके। अब मैं दावत दूंगी हमारी बहुत ही अच्छी बज़्म की मेंबर कह लीजिए, या हमारी खुशनसीबी के ये पूरा ख़ानदान खैराबादी जिसको हम कहते हैं ख़ानदान यहाँ पे मौजूद है, जिसने बड़े अदब के चिराग इस शहर में रोशन किए हुए हैं। अब मैं दावत दूंगी डॉक्टर सैयदा नाहिद नश्तर साहिबा को कि वो आएँ और अपना कलाम पेश करें। एहसास की नुदरत से रोशन उनकी शेरी कायनात, एहसास की नुदरत से है रोशन उनकी शेरी कायनात, मोह लेती है दिलों को उनके सुखन की हर हर बात। वो शोखी व ज़राफ़त से चहकती हुई उनकी तहरीरें, नई तर्ज अदा से निखरती हुई उनकी तहरीरें, वो तंज़ मज़ा की हसीन गुलकारियाँ, वो तराजिम निगारी की फ़नकारियाँ, वो मुनफरिद लहजा व असलूब की सादगी, ज़ोर बयां में वो अल्फाज की दिलकशी, अदब की जागीर हैं उनका सुखन, दर्द की जंजीर है उनका सुखन। अपनी तहरीरों में ताबंदा हैं इब्ने इंशा, हर अहले दिल के दिल में जिंदा हैं इब्ने इंशा। दुनिया शेर व अदब का विकार है इंशा, साहिबे फ़न साहिबे अफ़कार हैं इंशा। बात करते हैं चांद नगर, दिले बहशी, उनके सफ़रनामे। यकीन जानिए कि अगर इंशा जी को पढ़ने बैठें तो शायद हम उसमें खो से जाएं, क्योंकि उन्होंने जिस तरह ख़ास तौर पे चांद का जिक्र उन्होंने जिस तरह अपनी शायरी में किया है किसी और शायर ने नहीं किया। चल इंशा अपने गाँव में यहाँ उलझे उलझे रूप बहुत, पर असली कम बहरूप बहुत। उस पेड़ के नीचे क्या रुकना जहाँ साया कम हो धूप बहुत। चल इंशा अपने गाँव में बैठेंगे सुख की छाँव में।
تو اب ہمارے اگلے مہمان بزم میں پہلی دفعہ تشریف لائے ہیں. میں نے کہا بزم کی بڑی خوش نصیبی کہ یہاں پہ خود لوگوں نے کہا کہ وہ یہاں پہ اپنا کچھ نہ کچھ پارٹیسپیٹ کریں گے, کچھ مقالے, کچھ خوبصورت باتیں, کچھ ادبی گفتگو کریں گے. تو ہماری بزم میں ایک بڑا اچھا نیا اضافہ, اور یہ پیشے کے اعتبار سے وکیل ہیں, اور مجھے بس جب بھی وکیل کا کہیں ذکر آتا ہے تو مجھے بے اختیار وہ یاد آ جاتا ہے کہ پیدا ہوئے وکیل تو شیطان نے کہا کہ آج ہم بھی صاحب اولاد ہو گئے. لیکن ہماری محفل کے نئے مہمان, شکریہ تالی بجانے کا, صرف ایک تو سمجھ میں آیا. میں دعوت دوں گی ہرموہن شبر جی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور بزم کے لیے کچھ پیش کریں. یہ 2 کتابوں کے رائٹر بھی ہیں اور انہوں نے مزاح کے حوالے سے کافی کچھ لکھا ہے, اور آج بزم میں پہلی دفعہ شرکت کر رہے ہیں. بہت بار بولنے کا موقع ملا. اردو کی اسٹیج پہ آج پہلی بار آیا ہوں, اس لیے معذرت چاہتا ہوں, کوئی غلطی ہو تو. ویلکم. اردو لینگویج کے بارے میں پہلے میں بات کرنا چاہوں گا. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ جتنی عمدہ معیار ہے اردو کا شاعری میں, وہ اور کسی لینگویج میں نہیں ہے. تو ایک آدمی, ایک لڑکے کو ڈاکٹر نے کہا کہ بھائی مجھے بڑا افسوس ہے یہ کہتے ہوئے کہ تمہارے پاس صرف 6 مہینے اور ہیں زندہ رہنے کے, تو اب تم بتاؤ گے کہ تمہیں 6 مہینے میں کیا کرنا چاہو گے. کہتے ہیں شہر میں ایک اردو کی اکادمی ہے, وہاں چلا جاؤں گا, اردو کا ایک کورس سیکھ لوں گا میں, ہے وہ کر کے 6 مہینے میں اردو سیکھ لوں گا. کہتا ہے 6 مہینے کے بعد چلے جاؤ گے تو سیکھنا کیوں ہے. کہتے ہیں میں نے سنا ہے کہ مرنے کے بعد جب آپ جنت میں جاتے ہو تو وہاں حوریں ملتی ہیں, تو آپ کو آپ کی بات چیت کے لہجے میں کچھ نہ کچھ خوبصورتی ہونی چاہیے, اور اردو سے اچھی خوبصورتی کسی اور لینگویج میں تو ہے ہی نہیں. ڈاکٹر نے کہا ارے تمہیں کیا معلوم کہ تم جنت میں جاؤ گے, دوزخ میں بھی تو جا سکتے ہو. کہتا کہ پنجابی تو آتی ہے. ایک اسی کے بارے میں ایک بار ایک مہندر سنگھ بیدی صاحب ایک مشاعرہ کر رہے تھے, پریزائڈ کر رہے تھے, تو سارے ہندی اور اردو میں شاعری ہو رہی تھی. تو ایک گرمکھ سنگھ مسافر کو انہوں نے بلایا, تو انہوں نے آگے اسٹیج پہ کہا کہ میں پنجابی میں سناؤں گا. تو پیچھے ندا فاضلی صاحب بیٹھے ہوئے تھے, بڑے سینئر شاعر. کہتا وہ تو دوزخ کی زبان ہے. تو بیدی صاحب نے کہا رک جائیے. ندا فاضلی صاحب کہتے ہیں کہ پنجابی تو دوزخ کی زبان ہے, تو صاحب آپ ضرور سیکھ لیجیے, آپ کے بڑے کام آئے گی. تو زبان تو ایسا نہیں ہے, ہر ایک کا اپنی زبان کی خوبصورتی ہے. جیسے کئی لوگ بہت پراؤڈ ہوتے ہیں, کہتے ہیں جی فرینچ لوگ جو ہے وہ ہمیشہ اپنی لینگویج کو زیادہ پسند کرتے ہیں. تو ایک انگریز گیا پیرس میں, تو اس نے انگریزی میں پوچھا رستہ کسی سے, تو وہ فرینچ میں تھا, اس نے اس کا جواب فرینچ میں دیا. تو انگریز نے سوچا اس کو انگریزی نہیں لگتا آتی, تو اس نے دوسرا سوال اسی رستے کے بارے میں پوچھنا تھا, تو اس نے دوسرا سوال فرینچ میں پوچھا. تو اب فرینچ نے اس کا جواب انگلش میں دیا. تو اس نے کہا بھائی جب میں نے آپ سے انگلش میں پوچھا تو آپ نے فرینچ میں جواب دیا, اور جب میں نے فرینچ میں پوچھا تو آپ نے انگلش میں جواب دیا, ایسا کیوں. کہتے ہیں دیکھیے when you spoke in English you are giving respect to your language, so I spoke in French, I gave respect to my language. The moment you gave respect to my language, I gave respect to your language. پر ایک بات ہے, لینگویج کا مین ہوتا ہے کمیونیکیشن. اگلے پلے پہ کچھ کی کہہ رہے ہو. ایک لڑکا تھا تو پشتو سیکھ کے آ گیا, اب ماں کو تو پنجابی آتی تھی, تو بیمار ہو گیا, مر گیا. تو لوگ اس کے گھر آئے, پوچھا کہ بھائی اس نے مرنے سے پہلے کچھ کہا. بولی ہاں آب کر رہا تھا. تو بولا آپ نے پانی دیا. بولا پانی تو اس نے مانگا ہی نہیں. اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ آپ کا مطلب پانی ہے. سب نے بتایا اس کا مطلب تو پانی ہے. کہتی آپ کرنا مار کے پترو جے تو منگ دو پانی تو پر دینی پیالے. جناب لینگویج
सारी अच्छी है, सिर्फ ये है कम्युनिकेशन समझने वाले को समझनी चाहिए, कोई उसमें एक से दूसरी बेहतर नहीं है। बट फिलहाल मैंने सोचा, वैसे मैं जब लखनऊ में था 1 साल के लिए, वहाँ मैंने देखा बड़ी खूबसूरत उर्दू बोली जाती है। तो वहाँ एक बात मुझे किसी ने बताई कि एक बच्चे को किसी और बच्चे ने पिटाई कर दी, तो इस बच्चे ने घर आके बता दिया, तो फादर उस बच्चे के घर गया जिसने पीटा था। अब वो उसका घर जो ऊपर वाली मंजिल पे था, तो नीचे से आवाज देता है, हजूर आपके लफ्ज़े जिक्र ने मेरे नूरे चश्म को पीटा है, हजूर नीचे तशरीफ लाएंगे पिटने के लिए, या बंदा आपकी खिदमत में हाजिर हो आपको पीटने के लिए? पीटने के लिए आए? इतनी खूबसूरत लैंग्वेज नहीं कहा हो सकती है। और लखनऊ में किसी को आप टकरा जाओ, कहेगा हजूर माफ़ करना। लुधियाना में, हमारे पंजाब में टकरा जाओ, कहेगा नो है। सो एनीवे, अभी डेंटिस्ट की बात हो रही थी, कोई डेंटिस्ट के 3-4 जोक याद आ गए, मैं आपसे शेयर करके बात चाहूँगा। एक औरत को बड़ा डर लगता था डेंटिस्ट में जाने से, आपके पास तो ऐसे आते होंगे। तो जब वो बैठी थी तो डेंटिस्ट पास आया तो उसे जोर से चीख मारी। तो डेंटिस्ट ने कहा, भाई मैंने तो अभी आपका मुंह खोला भी नहीं, टच भी नहीं किया, चीख क्यों मार दी? कहती जनाब मेरे पैर पे तो खड़े हो। दो लोगों की लड़ाई हो गई, एक ने कहा मैं तुम्हारे 32 के 32 दांत तोड़ दूंगा। तीसरा बंदा पास में खड़ा था, कहता जी 32 तो होते नहीं, 28 होते हैं। कहता मुझे पता था तुम बोलेगा, तेरे भी 4 मिल लिए। एनीवे, डेंटिस्ट का बड़े डॉक्टरों के बारे में बड़े, डेंटिस्ट के बारे में एक और मुझे याद आया। मेरा जब मैं कनाडा में था तो दांत में दर्द हुई, तो डेंटिस्ट के पास गया तो उसने बताया, देखिए ये विजडम टूथ जो होता है वो निकाल दो तो ठीक हो जाएगा। तो मैं घर आके सोचने लग गया कि जब ये विजडम टूथ आया था, बड़ी दर्द हुई थी, तो लोगों ने कहा था ये अकल आ गई है। अब ये जा रहा है तो अकल भी जा रही है क्या? फ्रॉम दैट लॉजिक। एनीवे, उसी दिन जब मैं गया तो सुबह अखबार में खबर आई थी कि एक डेंटिस्ट था और उसकी बीवी भी डेंटिस्ट थी, तो दोनों में झगड़ा हो गया। अब बीवी को बहुत ज़्यादा गुस्सा था उस पर, तो अपना दांत निकलवाने के लिए गया, तो उसको उसने बेहोश करते एंथीसिया देते हैं 1 घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए, तो वो दे दिया। तो उसने क्या किया, उसके 32 के 32 दांत निकाल दिए, 28 जितने भी थे। जब होश आया तो सारे दांत निकल गए थे, और ये अखबार में न्यूज़ आई। अच्छा। तो एक मोहतरमा थी डॉक्टर जिसने मेरा दांत निकाला था, मैं कहा मैडम आज अखबार में ये खबर आई है, मेरा आपसे कोई झगड़ा नहीं है, एक ही ना निकालना। सो वैसे भी डॉक्टरों के बहुत से किस्से हैं, पर मैं उससे पहले एक और आपसे शेयर करना चाहता हूँ, टाइम अभी है शायद 1 मिनट। हाँ, तो एक बस 2 बसों में पिकनिक पे जा रही थे, अगली बस में थी सारी मदर इन लॉ, अच्छा, सासें, और पिछली बस में थी सारी डॉटर इन लॉ, बहुएं। इत्तेफाक क्या हुआ कि पहली बस की टक्कर हो गई और सारी की सारी सासें मर गई, और बीवियाँ जो बहुएं थी रोने पीटने लगी सारी की सारी, उसके बाद चुप हो गई। पर एक उनमें से रोई जाए। सबने कहा क्या बात, तुम्हारा बहुत ज़्यादा प्यार था अपनी सास से, जो तुम चुप ही नहीं कर रही। कहती कि प्यार कुछ नहीं, उससे बस मिस हो गई। हाँ, ज़बान की बात की तो मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि अगर हमें उर्दू की अदायगी पे नाज है तो हिंदी की हलावत भी किसी से कम नहीं है। दोनों ज़बानें अपनी जगह बहुत खूबसूरत हैं, बस समझना चाहिए। तो बहुत शुक्रिया आपका बज़्म में आने का, और चलिए महफिल को आगे लेके चलते हैं। हम बहुत खुश नसीब हैं कि एक बार फिर फजल भाई को हम स्टेज पे सुनेंगे, उनकी खूबसूरत आवाज़ में कुछ, और प्लीज़ यहाँ पे तशरीफ़ लाइए और इरशा जी का वो कलाम आपकी नज़र करेंगे। ये इब्न इंशा की लिए ख़ास तौर से इंशा जी, इन चाहने वाली देखने वाली आँखों ने मुल्कों शहरों कैसा देखा है। ये मेरी गज़ल की इंशा जी की गज़ल की ये उन्वान तो नहीं, लेकिन मौके के लिहाज से मैंने ऐसी शेर कह दिया। और इंशा जी की गज़ल की ये उन्वान है,
हो न दुनिया में कोई हम सा भी प्यासा लोगों, हो न दुनिया में कोई हम सा भी प्यासा लोगों, जी में आती है कि पी जाएं ये दरिया लोगों। कितनी इस शहर के सपियों की सुनी थी बातें, कितनी इस शहर के सपियों की सुनी थी बातें, हम जब आए तो किसी ने भी न पूछा। इत्तेफाकन ही सही कोई दर तो खुलता, इत्तेफाकन ही सही कोई दर तो खुलता, झिलमिलाता पसे चिलमन कोई साया लोगों। सब के सब मस्त रहे अपने निगह खानों में, सब के सब मस्त रहे अपने निगह खानों में, कोई कुछ बात मुसाफिर की भी सुनता लोगों। होंगे इस शहर में कुछ उसके भी पढ़ने वाले, होंगे इस शहर में कुछ उसके भी पढ़ने वाले, यूं तो ये शख्स भी मशहूर था खासा। किसी दामन किसी आंचल की हवा तो मिलती, किसी दामन किसी आंचल की हवा तो मिलती, जब सरे राह ये वामंदा गिरा था लोगों। एक तस्वीर थी क्या जानिए किसकी तस्वीर, एक तस्वीर थी क्या जानिए किसकी तस्वीर, नक्श मोहन सा और रंग उड़ा सा लोगों। एक आवाज़ थी क्या जानिए किसकी आवाज़, इसने आवाज़ का रिश्ता भी ना रखा लोगों। चंद हरफों का मुअम्मा था वो उलझा सुलझा, चंद हरफों का मुअम्मा था वो उलझा सुलझा, उसने तो नाम भी पूरा न बताया। है ये दर्द कि मुश्किल से थमा था दिल में, अभी सर्जरी हुई तो मुझे ये शेर याद आया था। है ये दर्द कि मुश्किल से थमा था दिल में, चांद पूनम का अभी से निकल आया लोगों। कुछ पता इसका हमें, कुछ पता इसका हमें तो कुछ पता इसका हमें तो मिलता, कुछ पता इसका हमें तो मिलता, कौन घर कौन नगर कौन मोहल्ला लोगों। फिर वही दश्त की तन्हाई है, फिर वही दश्त की तन्हाई है, वहशत दिल ने कहीं का भी न रखा। मुकर्रर कह रहे हैं, फिर वही दश्त की तन्हाई है, वहशत दिल ने कहीं का भी न रखा। उसमें हिम्मत है तो दराए उठा ले ये हिसार, उसमें हिम्मत है तो दराए उठा ले ये हिसार, अपने गुंबद में तो ना दर है ना दरीचा। इस गज़ल को शॉर्ट किया है। जी की जी में ही रही हसरत तूफ़ानों की, जी की जी में ही रही हसरत तूफ़ानों की, ये सफ़ीना तो किनारे पे ही डूबा। मुझे याद दिलाया गया था कि मैं 17-18 साल के बाद मैं दोबारा से स्टेज पे मैं आ रहा हूँ, तो शुक्र है कि अब चूँकि सदफ मेरी आधी घरवाली हैं तो काफ़ी पुश करना पड़ा था इनको। थैंक यू सबा, शी इज़ माई वाइफ देयर। एक चीज़ मुझे अच्छी याद आई, आफरीन आई थिंक आपने अपने वालिद का कलाम याद रखा, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन गुजारिश ये है कि नेक्स्ट टाइम आपकी मियाँ की याद बीती जो है उनको खुद सुनाने दें तो अच्छा लगेगा। ये इब्न इंशा की लिए ख़ास तौर से, इंशा जी, इंशा आने वाली देखने वाली आँखों ने मुल्कों मुल्कों शहरों शहरों कैसा कैसा देखा अच्छा। ये मेरी गज़ल की इंशा जी की गज़ल की ये उन्वान तो नहीं, लेकिन मौके के लिहाज से मैंने ऐसी शेर कह दिया। और इंशा जी की गज़ल की ये उन्वान है, हो न दुनिया में कोई हम सा भी प्यासा लोगों, हो न दुनिया में कोई हम सा भी प्यासा लोगों, जी में आती है कि पी जाएं ये दरिया लोगों।
कितनी इस शहर के सपियों की सुनी थी बातें, कितनी इस शहर के सपियों की सुनी थी बातें, हम जब आए तो किसी ने भी न पूछा। इत्तेफाकन ही सही कोई दर तो खुलता, इत्तेफाकन ही सही कोई दर तो खुलता, झिलमिलाता पसे चिलमन कोई साया लोगों। सब के सब मस्त रहे अपने निगह खानों में, सब के सब मस्त रहे अपने निगह खानों में, कोई कुछ बात मुसाफिर की भी सुनता लोगों। होंगे इस शहर में कुछ उसके भी पढ़ने वाले, होंगे इस शहर में कुछ उसके भी पढ़ने वाले, यूं तो ये शख्स भी मशहूर था खासा। किसी दामन किसी आंचल की हवा तो मिलती, किसी दामन किसी आंचल की हवा तो मिलती, जब सरे राह ये वामंदा गिरा था लोगों। एक तस्वीर थी क्या जानिए किसकी तस्वीर, एक तस्वीर थी क्या जानिए किसकी तस्वीर, नक्श मोहम सा और रंग उड़ा सा लोगों। एक आवाज़ थी क्या जानिए किसकी आवाज़, इसने आवाज़ का रिश्ता भी ना रखा लोगों। चंद हरफों का मुअम्मा था वो उलझा सुलझा, चंद हरफों का मुअम्मा था वो उलझा सुलझा, उसने तो नाम भी पूरा न बताया। है ये दर्द कि मुश्किल से थमा था दिल में, अभी सर्जरी हुई तो मुझे ये शेर याद आया था। है ये दर्द कि मुश्किल से थमा था दिल में, चांद पूनम का अभी से निकल आया लोगों। कुछ पता इसका हमें, कुछ पता इसका हमें तो कुछ पता इसका हमें तो मिलता, कुछ पता इसका हमें तो मिलता, कौन घर कौन नगर कौन मोहल्ला लोगों। फिर वही दश्त की तन्हाई है, फिर वही दश्त की तन्हाई है, वहशत दिल ने कहीं का भी न रखा। मुकर्रर कह रहे हैं, फिर वही दश्त की तन्हाई है, वहशत दिल ने कहीं का भी न रखा। उसमें हिम्मत है तो दराए उठा ले ये हिसार, उसमें हिम्मत है तो दराए उठा ले ये हिसार, अपने गुंबद में तो ना दर है न दरीचा। इस गज़ल को शॉर्ट किया। जी की जी में ही रही हसरत तूफ़ानों की, जी की जी में ही रही हसरत तूफ़ानों की, ये सफ़ीना तो किनारे पे ही डूबा। अगर आपने चांद नगर नहीं पढ़ी तो ज़रूर पढ़िएगा। और सबसे बड़ी बात, आपने जब हिंदुस्तान की बात करी और उर्दू और हिंदी की हम अगर बात करते हैं तो इब्ने इंशा का जितना कलाम हिंदुस्तान में पढ़ा गया है उतना शायद पाकिस्तान में भी नहीं पढ़ा गया। अगर आप इब्ने इंशा को सर्च करेंगे इंटरनेट पे, गूगल पे, तो ज़्यादातर, क्योंकि जब मैंने इब्ने इंशा को पढ़ा उस वक्त उनकी जो थी, अब उम्र की नकदी ख़त्म हुई और मुद्दतें गुजर गई। हम अमेरिका आए 2019 में, 2019 में सुखत का एक प्रोग्राम यहाँ हुआ और वहाँ पे उन्होंने ये नज़्म पढ़ी दोबारा, जो मैंने अपने बचपन में पढ़ी थी। तो मैंने पहली दफ़ा किसी और से वो नज़्म इस तरह सुनी तो मुझे बड़ी हैरत और खुशी हुई कि कहाँ ये शायर जो होते हैं इनकी कोई सरहद, कोई सीमा नहीं होती। ये हर जगह उतनी ही मोहब्बतें बिखेर के जाते हैं, चाहे वो सरहद के इस पार हो या उस पार हो या दुनिया के किसी भी खित्ते में हो। यही वजह है कि आज सब हम लोग एक साथ यहाँ फिर एक जगह बैठे हैं। तो चलिए हम मज़ीद महफिल को आगे लेके चलते हैं। और अब जो हमारे पास हमारे मेहमान हैं यहाँ पर, और ये भी अटलांटा में भी नए आए हैं और हमारी बड़ी खुशनसीबी कि इन्होंने कहा कि ये भी बज़्म में अपने भाई का एक नज़्म पेश करेंगे। और सबसे बड़ी बात ये कि ये एक बहुत ही अहम काम अंजाम दे रहे हैं, यानी कि TCF, यानी कि द सिटीजन फाउंडेशन के
کو چلا رہے ہیں, جو کہ ایک ایسا ادارہ ہے جو پاکستان میں بچوں کو پڑھائی کے لیے, ان کے لیے خدمات انجام دیتا ہے. تو ایک بار بھرپور تالیاں پہلے تو آپ ان کے لیے بجائیے ڈاکٹر عبداللہ جعفری اور TCF کے لیے, کہ ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسے لوگ موجود ہیں. میں ٹاک شو بھی کرتی ہوں, تو میں نے ایک لائیو ٹاک شو کیا تھا ڈاکٹر جعفری کے ساتھ, اور یقین کیجئے اب تک اس کے 67,000 ویوز ہو چکے ہیں. تو میں نے کہا کہ جعفری صاحب میں ہر 2 مہینے بعد آپ کا انٹرویو کروں گی. اچھا, ان کا درس و تدریس سے ذرا کچھ زیادہ ہی واسطہ ہے, تو میں نے ان سے ایک سوال کیا کہ یہ بتائیے کہ جس آدمی کو سنائی نہ دے اسے کیا کہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کچھ بھی کہہ لو, کیا فرق پڑتا ہے, اسے کون سی سنائی دے. میرا نام عبداللہ جعفری ہے اور میرے ساتھ میری بیوی انجم ہے. ہم لوگ اس شہر میں نئے آئے ہیں, اور اگر آپ ہمارے متعلق زیادہ جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں کھانے پہ بلائیے, آپ کو بتائیں گے. میں سب سے پہلے تو بزم ادب اٹلانٹا کا بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے یہ موقع دیا کہ میں اپنے والد سید محمد جعفری کا ایک نظم آپ کے سامنے پیش کروں. لیکن اس سے پہلے چونکہ یہ شام ابن انشا کے نام ہے, تو میں ان کی اردو کی آخری کتاب میں سے ایک قصہ سنانا چاہتا ہوں آپ کو, جو انہوں نے اورنگزیب کے لیے لکھا. وہ کہتے ہیں کہ اورنگزیب بہت ہی دیندار بادشاہ تھا. اس نے کوئی نماز نہیں چھوڑی اور نہ کسی بھائی کو چھوڑا. میرے والد کا طنز و مزاح میں ایک بہت بڑا مقام ہے, اور وہ اردو ادب میں وہ کہلاتے ہیں اکبر کے بعد ان کا نام آتا ہے, اور وہ پڑھائے بھی جاتے ہیں سید محمد جعفری. اور وہ ایک ایبسٹریکٹ آرٹ جو ماڈرن آرٹ کہلاتا ہے, اس کی نمائش دیکھنے گئے تھے. تو اس نمائش کے بعد جو ان کے تاثرات ہیں وہ انہوں نے لکھے, وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, اور کوشش کروں گا کہ جو ان کا طرز کلام تھا میں اسی طریقے سے پیش کروں, کوشش ہے میری. ایبسٹریکٹ آرٹ کی دیکھی تھی نمائش میں نے, ایبسٹریکٹ آرٹ کی دیکھی تھی نمائش میں نے, کی تھی ازراہ مروت بھی ستائش میں نے. تو آج تک دونوں گناہوں کی سزا پاتا ہوں, تو آج تک دونوں گناہوں کی سزا پاتا ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ کیا دیکھا تو شرم آتا ہوں. صرف کہہ سکتا ہوں اتنا ہی وہ تصویریں تھیں, یار کی زلف کو سلجھانے کی تدبیریں تھیں. ایک تصویر جو دیکھا جو کمال فن تھی, بھینس کے جسم پہ ایک اونٹ کسی گردن تھی. اور نقش محبوب مصور نے سجا رکھا تھا, مجھ سے پوچھو تو تپائی پہ کھڑا رکھا تھا. یہ سمجھنے کو یہ آرٹ کی کیا منزل ہے, ایک نقاد سے پوچھا جو بڑا قابل ہے. سبزہ خط میں وہ کہنے لگا ران آئی ہے, میں یہ سمجھا کہ ناقص میری بین آئی ہے. بولی تصویر جو میں نے اسے پلٹا الٹا, میں وہ جامع ہوں کہ جس کا نہیں سیدھا الٹا. اس کو نقاد تو ایک چشمہ ہے وہاں سمجھا, میں اسے حضرت مجنوں کا گریباں سمجھا. اور آڑی ترچھی سی لکیریں تھی وہاں جلوہ فگن, جیسے ٹوٹے ہوئے آئینے پہ سورج کی کرن. اور ایبسٹریکٹ آرٹ بہر طور نمایاں نکلا, قیس تصویر کے پردے میں بھی اریاں نکلا. ہمارے والد تزمین کرتے تھے, اس تزمین کے اقبال اور غالب کو بہت استعمال کیا انہوں نے. ایبسٹریکٹ آرٹ کے ملبے سے یہ دولت نکلی, ایبسٹریکٹ آرٹ کے ملبے سے یہ دولت نکلی, جس کو سمجھا تھا انناس وہ عورت نکلی.
اور اس نمائش میں جو اطفال چلے آتے تھے ڈر کے ماؤں کے کلیجوں سے لپٹ جاتے تھے. میں نے یہ کام کیا سخت سزا پانے کا. یہ نمائش نہ تھی خواب تھا دیوانے کا. اور کیسی تصویر بنائی میرے بہلانے کو, اب تو دیوانے بھی آنے لگے سمجھانے کو. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہاں پہ جتنی طنز و مزاح کی بات ہو رہی ہے, ظاہر بات ہے ابن انشا ایک مزاح نگار بھی تھے, تو ابن انشا کے لیے مشتاق احمد صاحب نے خاص طور پہ کہا, مشتاق احمد یوسفی صاحب نے, کہ بچھو کا کانٹا روتا اور سانپ کا کانٹا سوتا ہے. انشا جی کا کانٹا سوتے میں بھی مسکراتا ہے. سادگی و پرکاری, شگفتگی و بے ساختگی میں وہ اپنا حریف نہیں رکھتے. ان کی تحریر ہماری ادبی زندگی میں ایک سعادت اور نعمت کا درجہ رکھتی ہے. یہ تھے ابن انشا. تو چلیے ہم محفل کو آگے بڑھاتے ہیں. اب ہمارے شہر کی ایک بہت ہی اہم شخصیت, کوئی بھی ادبی محفل ظاہری بات ہے ان کے بعد مکمل, ان کے بغیر مکمل ہو ہی نہیں سکتی. چاہے نظم ہو, چاہے غزل ہو, چاہے نثر ہو, اداکاری, صداکاری, ہر چیز میں بہترین. اب میں دعوت دوں گی اسلم بھائی کو, اسلم پرویز کو, کہ وہ آئیں اور ابن انشا کا ایک مقالہ آپ کے سامنے پیش کریں. پریت کرنا تو ہم سے نبھانا سجا. اسلم بھائی, اسلم پرویز. ابن انشا جی کا دن منایا جا رہا ہے, تو آج ان کی ایک نظم, جابر صاحب نے نظم پڑھی, مجھے اچھی طرح یاد ہے, ریڈیو مشاعرہ 70s میں تھا, اس میں جابر صاحب نے یہ نظم پڑھی تھی. پریت کرنا تو ہم سے نبھانا سجن, ہم نے پہلے ہی دن تھا کہانا سجن. پریت کرنا تو ہم سے نبھانا سجن, ہم نے پہلے ہی دن تھا کہانا سجن. تم ہی مجبور ہو, ہم ہی مختار ہیں, خیر مانا سجن, یہ بھی مانا سجن. پریت کرنا تو ہم سے, اب جو قصے تھے ہونے سبھی ہو چکے, ہم تمہیں کھو چکے, تم ہمیں کھو چکے. آگے دل کی نہ باتوں میں آنا سجن, کہ یہ دل تو صدا کا دیوانہ سجن. پریت کرنا تو ہم سے نبھانا سجن. یہ بھی سچ ہے نہ کچھ بات جی کی بنی, سنی راتوں میں دیکھا کہ یہ چاندنی, سنی راتوں میں دیکھا کہ یہ چاندنی, پر یہ سودا ہے ہم کو پرانا سجن. اور جینے کا اپنے بہانا سجن. پریت کرنا تو ہم سے نبھانا سجن, ہم نے پہلے